बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इससे कबल आप मसीहा की 103 इकसात सुन चुके हैं। अब किस्त 104 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे मोदबाना इल्तमास है कि वीडियो को लाइक लाजमन किया करें। कितनी बार कह चुका हूँ लेकिन आप है कि मानते ही नहीं। लेकिन आज देखते हैं कि आप कहाँ तक हमारा मान रखते हैं। तो प्यारे दोस्तों, कहानी सुनते वक्त इसे लाइक करने में कोई हर्ज नहीं होता। इससे ये हो जाता है कि हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। यकीन माने आपके लाइक करने से, शेयर करने से हमें कुछ हासिल नहीं होता। सिर्फ ये होता है कि हमारे व्यूज़ बढ़ जाते हैं, दोस्त अहबाब और ज़्यादा हमसे जुड़ जाते हैं और साथ ही ये है कि हमारी वीडियो को ज़्यादा पजीराई मिलती है। तो आपकी मोहब्बतों का भी अंदाज़ा होता है कि आप हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं। अगर आपके दिल में हमारे लिए थोड़ी भी मोहब्बत नहीं है तो बेशक लाइक ना करें। यह भी याद रखें कि यह कोई मक्खन को मस्का वगैरह नहीं है। यह हकीकत है, आपका और हमारा साथ बहुत पुराना है। किराए से जाते रहे लेकिन हम लोग एक दूसरे के साथ चलते ही रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप मेरा मान नहीं तोड़ेंगे। वीडियो को लाजमन लाइक किया करें। आपका शुक्रगुजार रहूँगा। शेयर भी किया करें और कमेंट्स बॉक्स में इस बार आपने मुझे लाजमन बताना है कि आपने वीडियो को लाइक किया है या नहीं किया। आइए दास्तां का आगाज़ करते हैं। लिहाजा आप देखना ये था कि मैं इनसे क्या और किस किस्म की मदद ले सकता हूँ। बहुत गौर व खौज के बाद मुझे इनकी मदद की आखिरी हदूद का अंदाज़ा हो गया। वो ये कि महाराजा मेरी सिर्फ इसी कदर ही मदद कर सकते थे कि मैं जब तक चाहूँ यहाँ रह सकता था। मुझे यहाँ कोई तलाशने और पूछताछ करने वाला नहीं था, या ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता था कि वो कुछ ऐसा बंदोबस्त कर देते कि मैं इंडिया के किसी भी शहर का रुख करता वो मुझे वहाँ तक किसी भी महफूज तरीके से पहुँचा सकते थे। इसके बाद मैं अपनी जिम्मेदारी पर खुद आगे बढ़ सकता था। इनके बस में हरगिज़ नहीं हो सकता था और ना ही मैं इन्हें एक मुश्किल आजमाइश में डालने का सोचता कि ये मेरे यहाँ इंडियन शहरी का जाली कागजात तैयार करवा देते ताकि मैं आज़ादी से इंडिया में अपने मिशन की तकमील कर सकता। अब एक ही और आखिरी राह बची थी। किसी तरह मैं यहाँ बैठे बैठे ही सही नेट या फ़ोन के ज़रिए तारिक और रूमी से रब्ता करके इन्हें सारी हकीकत गोश गुजार कर देता और वो दोनों कुछ देर तक गैर यकीनी और हैरत में मुब्तला रहने के बाद मुझे कोई मशवरा देते। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता था कि क्या मेरा तारिक और रूमी से रब्ता करना मुनासिब होगा या नहीं। क्या खबर वो दोनों छूटते ही मुझे वही पहले वाले मशवरे से नवाज डालें कि मैं महाराजा हरिदास की मदद से वापस पाकिस्तान लौटने की कोशिश करूं। फिर क्या होता? जाहिर है मुझे उनकी बात मानना पड़ती। मैं एक बार फिर शशोपंज का शिकार होने लगा। ज़हनी उलझावे मेरे लिए परेशानी का सबब बनने लगे तो मैंने सरदस्त इस पर मजीद सोचना छोड़ दिया। हम एक ही बात पर बार बार गौर करना जल्लाहट का सबब बनता है। थोड़ा ठहरने और कुछ वक्त खाली सहन की हालत में रहने के बाद एकदम कोई ना कोई अच्छी तजवीज़ सहन में आ ही जाती है। लिहाजा वक्त और आर्जी मजबूरी का शुक्रिया अदा करते हुए मुझे 2 रोज़ बीत चले। इस दौरान मुझे एक अजीब सी हैरत आने लगी। जैसा कि मज़कूरा हो चुका, मेरे पहले मेज़बान विष्णु ने मुझे बताया था कि महाराजा की पहली मरहूमा बीवी से 4 औलादें थीं, 2 बेटे और 2 बेटियां। एक बड़े बेटे सरपंच दास और एक बड़ी बेटी विष्णु की शादी हो चुकी थी, जबकि मनोज और कोरा नामी बेटे और बेटी अभी तक गैर शादीशुदा थे। बड़ी बेटी विष्णु शादीशुदा थी और वो अपने ससुराल ही में अपने शौहर के साथ रहती होगी, लेकिन सरपंच दास को तो इस नाजुक मौका पर इधर मौजूद होना चाहिए था अपनी बीवी के साथ। फिर मनोज और कोरा तो अभी कवारे थे। फिर वो दोनों अब तक कहाँ और क्यों गायब थे? कहीं ऐसा तो नहीं था कि वो कहीं सैर व तफरी की गर्ज से किसी दूसरे शहर गए हुए हों। मैं खुद भी इनके बारे में महाराजा या महारानी वगैरह से पूछना मुनासिब ख्याल नहीं करता था। बहरहाल ये मेरे लिए एक अजीब और पुरअसरार सी बात थी। खैर, मुझे इनसे क्या लेना देना, इसलिए मैंने इस मामले पर ज़्यादा तवज्जो नहीं थी। लेकिन इस थोड़े बहुत गुजरते वक्त के साथ मैंने ये भी महसूस किया था कि महाराजा और महारानी अंदर से कुछ उदास और मुतफक्कर से रहते थे। पहले तो महाराजा की बीमारी की वजह से इनकी उदासी का सबब समझ में आता था, लेकिन अब इन्हें भला क्या मसला हो सकता था? मैं कुछ उलझ कर सोचने लगता तो तारिक और रूमी की उलझन गालिब आने लगती। मैं इनसे रब्ता करने के सिलसिले में जिस शशोपंज का शिकार था, वजह यही थी कि अगर इन्हें मेरी यहाँ मौजूदगी का इल्म हो जाता तो कहीं वो दोनों हस्बे साबिक मुझे वापस पाकिस्तान लौट जाने की हदायत न कर डालते।
اور اب کم از کم میں تو واپس جانے والا نہیں تھا، تو پھر کیا کیا جائے؟ ان دونوں سے رابطہ بھی کرنا ضروری تھا۔ تب ہی میں نے تمام باتوں کو ذہن سے چرک دیا اور ان سے رابطہ کرنے کی ٹھان لی۔ میری خواہش پر مجھے ایک عدد لیپ ٹاپ دے دیا گیا۔ وہ کھول کر میں اپنے کمرے میں بیٹھ گیا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ میں نے اپنی اسکائپ آئی ڈی اوپن کی۔ کچھ دقت ہوئی اس لیے کہ کافی عرصے بعد میں نے اپنی آئی ڈی اوپن کی تھی اور پاس ورڈ مانگا گیا جو مجھے یاد نہیں تھا۔ اس کے لیے میں نے فارگٹ پاس ورڈ پر کلک کیا اور پاس ورڈ میرے ای میل ایڈریس پر آنے کا میسج ملا۔ اپنے اسکائپ کا پاس ورڈ دیکھنے کے لیے میں نے اپنا ای میل ایڈریس کیا۔ اپنی ای میل آئی ڈی اوپن کرتے وقت میرا دل لمحہ بھر کو زور سے دھڑکا تھا، کیونکہ میں جب بھی ایسا کرتا تھا تو دل حسرتہ میں ایک خیال کلک ہوتا کہ شاید حمیرہ کی کوئی ای میل آئی ہوئی ہو۔ اسے میرا ای میل ایڈریس یاد تھا۔ دل بھی بس ایک بن جا رہا ہے۔ ہر بند راستوں اور گلیوں میں امید کی کوئی راہ تلاشتا رہتا ہے۔ حقیقت یہی تھی کہ حمیرہ کو میں یاد ہی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ یاد آتی تھی تو میری طبیعت اداس اور قنوطیت سے زدہ سی ہونے لگتی اور میں پھر خود کو کہیں کا نہیں سمجھتا تھا۔ محبت چیز ہی ایسی ہوتی ہے، اپنے سوا اور کہیں متوجہ نہیں رکھتی۔ تقدیر نے اگر ہمیں جدا کر ہی دیا تھا تو صحیح کیا تھا، تو پھر میں کیوں اس کی آس لگائے بیٹھا رہتا؟ میں خود کو سرزنش بھی کرتا تو اگر مجھ سے دور چلی گئی تھی تو اس میں میری اپنی بھی تو مرضی شامل تھی۔ دشمن میری کھات میں تھے، خود اس کا جوان اکلوتا بھائی ماجد ان خونی سوداگروں کی بربریت کی بھینٹ چڑھ چکا تھا۔ اسے بائک کے ایکسیڈنٹ کا حادثہ کروا کے مروا دیا گیا تھا۔ تو کیا میں بھی یہی چاہتا تھا کہ خدا نہ خواستہ حمیرہ کے ساتھ بھی یہی ہو؟ ہرگز نہیں۔ بہرکیف حمیرہ کی کوئی ای میل نہیں آئی تھی، البتہ میل باکس میں پہلے ہی سے رومی اور طارق کی ایک میلز آئی ہوئی تھی۔ میں نے پہلے وہ دیکھنا ضروری سمجھا، باری باری ان کے میسیجز اوپن کر کے پڑھے۔ سب سے پہلے رومی کی ایک مختصر سی میل تھی۔ میں اسے باغور پڑھنے لگا۔ امید ہے تم ہماری نصیحت پر عمل کرتے ہوئے بخیریت پاکستان پہنچ چکے ہوگے۔ ہماری نیک تمنائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ میں انڈیا پہنچتے ہی طارق سے مل چکی ہوں۔ تم اب ہماری کامیابی کی دعا کرنا، ہماری فکر نہیں کرنا۔ خدا حافظ، رومی۔ رومی کی میل پڑھ کر میں نے منہ بسورا اور طارق کی میل کھول کر پڑھنے لگا۔ وہ قدرے طویل تھی۔ رومی میرے پاس پہنچ چکی ہے سیف، ہم بالکل ٹھیک ہیں، لیکن یار تم تو اپنی خیریت کی میل کر دو۔ پاکستان تو پہنچ چکے ہوگے نا تم؟ رومی کا مشورہ ٹھیک ہی تھا، جو ہوا اسی میں کوئی بہتری تھی۔ یعنی تم انڈیا نہ آ سکے اس لیے کہ دشمنوں کو ہمارے یہاں بھنک پڑ چکی ہے۔ یوں سمجھو سر منڈواتے ہی اولے پڑنے والی بات ہو گئی تھی۔ وہ بدبخت ڈاکٹر رمیش اگروال پہنچتے ہی اپنے گرو گھنٹال شنکر چانکیا کے چرنوں میں آن گھسا ہے۔ اس نے یہ بھی پورے یقین کے ساتھ اسے بتا ڈالا ہے کہ ہمارا 3 افراد کا گروپ ہاتھ دھو کر اور سر سے کفن باندھ کر ان کے پیچھے پڑ چکا ہے۔ شنکر چانکیا ہماری سوچ سے بھی بڑھ کر خطرناک ثابت ہوا۔ وہ یہاں ایک بڑا ڈان کہلاتا ہے۔ تمہیں یہ سن کر بھی ایک تلخ سی حیرت ہوگی کہ گوہر شاہ اپنے مقرب خاص تاج سمیت یہاں اس کی پناہ میں موجود ہے۔ رومی نے تو مجھے منع کر رکھا تھا کہ تمہیں میں یہاں کے متعلق زیادہ حالات سے آگاہی نہ دوں۔ اسے ڈر ہے کہ کہیں تم جوش تلے دوبارہ پاکستان سے یہاں پہنچنے کی کوشش نہ کرو۔ اسے تمہاری فکر جو ہے، یہاں اس نے مانی خیز سی اسمائلنگ دی تھی۔ میل پڑھنے کے بعد میں نے ہونٹ بھینچ لیے۔ گوہر شاہ اور تاج کی وہاں موجودگی کا سنتے ہی واقعی مجھے جوش سا چڑھنے لگا تھا۔ میں نے میل کھلی رہنے دی اور اسکائپ کا پاس ورڈ دیکھا، پھر سے اوپن کیا اور اس کے ساتھ ہی میرے دل کے تار جیسے سازے سوزو گداز کی طرح یکبار کی بج اٹھے۔ دل و دماغ اتھل پتھل ہونے لگا، دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئیں۔ نارسا محبوب کی رضائی کا راستہ کھلا پایا تو مصلحتوں کے سل تلے دبے دبے جذبات نے کسی خوابیدہ آتش فشاں کی طرح انگڑائیاں لینا شروع کر دیں۔ حمیرہ کا ایک نہیں پورے 3 ٹیکسٹ میسج آئے ہوئے تھے۔ ایک تو مختصر ترین تھا اور وہ بھی شاعری کی صورت میں۔ بے وفا وقت تھا، تم تھے یا مقدر میرا، بات اتنی ہے کہ انجام جدائی نکلا۔ اس شعر کے نیچے آنسو بہاتے 3 ایموجی دیے گئے تھے۔ میں شعر کو پڑھتے ہی تڑپ اٹھا۔ اپنے وجود کی لرزش پر بمشکل قابو پاتے ہوئے میں نے اس کا اگلا میسج پڑھنا شروع کیا۔ وہ کچھ سطروں پر مشتمل تھا۔ سیف، میری پہلی اور آخری چاہت، سوچا تھا تم سے کبھی رابطہ نہیں کروں گی۔ فائدہ بھی کیا تھا سوائے دل چلانے اور تڑپنے کے؟ زندگی میں محبت کے علاوہ بھی تو اور کچھ ہے، بلکہ بہت کچھ ہے۔ ہاں، انہی بہلاووں ہی کا تو اب مجھے سہارا لینا ہے، اور شاید تمہیں بھی، کہ ہمارا پروفیشن ہی ایسا ہے کہ ہمیں ہر قدم پر انسانی خدمت کرنے کی اللہ نے توفیق بخشی ہے۔ یہ کیا کم خوش نصیبی کی بات ہے۔ معذرت کے میں نے بہلاوے کا لفظ استعمال کیا، اگرچہ یہی حقیقت بھی ہے۔ بہلاوا تو ہماری وہ محبت تھی
جو ہمارے درمیان ایک کونپل کی مانند پھوٹی اور نصیب جلوں کی طرح پھوٹ بھی گئی۔ بس دل بے قرار ہو گیا تھا۔ تمہاری خیریت جاننے کے لیے تمہارا نمبر بھی بند مل رہا تھا۔ سوچا ای میل کروں تو میری آئی ڈی ریکور نہیں ہو پا رہی تھی۔ یہی نہیں، میری اسکائپ کی آئی ڈی بھی کرپٹ ہو چکی تھی۔ یہ نئی آئی ڈی بنائی ہے، اسی نام سے مجھے ایڈ کر لینا۔ شکر تھا کہ مجھے تمہارا اسکائپ نیم یاد تھا۔ اگر میرا میسج پڑھ لو تو اپنی خیریت بتا دینا، میں ہر دم تمہارے لیے دعا گو رہتی ہوں۔ پریشانی اور تشویش مجھے اسی بات کی رہتی ہے کہ تم نے جن بھیڑیا صفت اور سنگ دل دشمنوں کے ساتھ جنگ کر رکھی ہے وہ تمہیں خدا نخواستہ نقصان نہ پہنچاتے۔ خمیرہ۔ یہ سب پڑھ کر میرا دل بوجھل ہونے لگا، یوں جیسے میرے وجود پر بھاری سی لان پڑی ہو۔ دل تک لرزتا محسوس ہونے لگا، راحت بھی ہوئی اور الم بھی محسوس ہونے لگا۔ میرا دھیان ہی نہیں گیا تھا کہ حمیرہ کی یہ نئی آئی ڈی تھی۔ میں نے اسے فوراً ایڈ کر لیا۔ اگلا اور آخری ٹیکسٹ مقابلتاً طویل تھا۔ سیف، میں یہاں لندن میں ہوں۔ شکر ہے کہ پاپا نے یہاں اپنا کاروبار چلانا شروع کر دیا ہے۔ ابھی ابتدا سے ہی لیکن خوش آئند ضرور ہے۔ میں نے بھی انٹرنل میڈیسن میں MRCP کر لیا ہے اور M.Phil بھی۔ کارڈیالوجی میں بھی ہائر ڈگری لی ہے۔ یہاں ایک ہاسپٹل میں جاب بھی کر رہی ہوں۔ اتنی ہنگاموں کے بعد ہم دونوں باپ بیٹی کی زندگی بظاہر ایک ڈھب پر آتی محسوس ہوتی ہے، لیکن پاپا کو ماجد بھائی کا غم نہیں بھولتا اور مجھے بھی۔ لیکن تمہاری یاد بھی، چھوڑو، عجیب سا لگتا ہے یہ رونا دھونا۔ مطلب یہ کہ میری زندگی انسانیت کی خدمت کے ایک دائرے میں گھوم رہی ہے۔ کچھ روز پہلے ایک ملٹی نیشنل فارماسیوٹیکل کمپنی کی جانب سے پاکستان میں مجھے ایک میڈیکل سیمینار کے لیے آفر ہوئی تھی۔ پاکستان کے نام پر میرا دل بے اختیار دھڑک اٹھتا ہے۔ اس دھڑکن کی وجہ تم ہی تو ہو، مگر پاپا نے اجازت نہیں دی اور سچی بات تھی، خود میرا بھی دل نہیں کیا۔ جب وہاں سے بغیر رکے چلے آئے تو دوبارہ وہاں جانے کی کیا خواہش رکھنی۔ پھر انہی دنوں سری لنکا میں ایک سیمینار اٹینڈ کیا میں نے۔ میرا چہرہ پاکستان کی فضاؤں سے گزرا، تب بھی تمہاری یاد آئی اور دل کے ساتھ آنکھیں بھی بھر آئیں۔ اب دیکھو نا، کچھ عرصے بعد انڈیا میں دل کے سوراخ کے متعلق ایک میڈیکل سیمینار متوقع ہے۔ دل میں سوراخ، اس کے نیچے حمیرہ نے بیک وقت روتے مسکراتے سمبلز دیے تھے۔ میرا دل جیسے کسی مٹھی میں آ گیا تھا۔ آگے لکھا تھا، تمہیں فرصت مل جائے یہ سب پڑھنے کی تو جواب سے ضرور نواز دینا، تسلی ہو جائے گی میرے دل نامراد کو۔ حمیرہ۔ میری آنکھیں بھیگ گئیں، دل تھم تھم سا گیا تھا، کیفیات کچھ سن سی ہو کر رہ گئی تھی۔ یہ بھی یارہ نہیں رہا کہ میں رومی یا طارق کے لیے کوئی میسج سوچتا، یعنی آن لائن ہوتے دیکھتا۔ مجھے تو کوئی جواب ہی نہیں سوچ رہا تھا کہ حمیرہ سے کیا کہوں۔ جواب تو دینا ہی تھا، تو ہمت کی، جذبات تلے خشک ہوتا حلق تر کیا اور ٹائپنگ شروع کی۔ حمیرہ، اللہ تمہیں جہاں بھی رکھے خوش اور تندرست و شاداب رکھے۔ تمہارا تہ دل سے مشکور ہوں کہ تم مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہو، اور مجھے ضرورت بھی اسی کی ہے۔ مبارکباد قبول کرو کہ انکل اور تم UK میں ٹھیک ٹھاک سیٹل ہو چکے ہو۔ اس بات کی تو بہت بہت مبارک ہے تمہیں کہ تم نے UK جاتے ہی اتنی ساری اضافی ڈگریاں بھی لے لیں۔ ریکوائرمنٹ تو تمہاری پوری تھی۔ اچھی بات ہے کہ تم نے بلا تفریق انسانی خدمت کو اپنا شعار بنا لیا۔ میرے لیے دعا کرتے رہنا، میرا اہم مقصد ابھی ادھورا ہے۔ اور کیا لکھوں؟ خدا حافظ، سیف الدین۔ اس کے بعد میں چند ثانیے کے لیے گہرے گہرے سانس لیتا رہا، پھر ذرا ایک طرف ہو کر طارق کو لکھنے کے لیے میسج سوچنے لگا۔ رومی کو ابھی میں ٹچ نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن طارق کو لکھنے کے لیے میں نے جو میسج سوچا وہ میں ٹائپ کرنا شروع ہو گیا۔ ڈیئر طارق، خوش رہو۔ تمہارا میسج پڑھ کر خوشی اور طمانینت ہوئی کہ تم اور رومی خیریت سے ہو۔ میں بھی پاکستان میں ہوں، لیکن تم نے یہ نہیں بتایا کہ وہاں تم اس وقت کہاں اور کس پوزیشن میں ہو۔ دشمن تک تمہاری کہاں تک رسائی ممکن ہو سکی ہے؟ کامیابی کی کتنی امید ہے؟ پاکستان میں میرے لائق کوئی لاہے عمل ہو تو بتاؤ۔ اگر میں بھارت یاترا کی کوشش چاہوں تو تمہارا مشورہ کیا ہوگا؟ جواب ضرور دینا۔ ابھی تو میں دیکھ رہا ہوں کہ تم یا رومی کوئی بھی آن لائن نہیں ہو۔ چاہے رات میں ہو، میں پھر بھی آج رات آن لائن رہوں گا، چاہے تم سے بات ہو سکے۔ خدا حافظ۔ میسج سینڈ کرنے کے بعد میں نے لیپ ٹاپ ایک جانب رکھ دیا۔ اسی رات جب میں دوبارہ لیپ ٹاپ لیے بیٹھنے لگا تاکہ طارق اور رومی سے بات کر سکوں کہ اچانک مہاراجا ہری داس کی طبیعت پھر بگڑ گئی۔ مہارانی خود مجھے لینے آئی۔ اس کے سندر چہرے پر پریشانی اور دکھ کے آثار تھے۔ میں اس کے ساتھ خوابگاہ میں آ گیا۔ مہاراجا کو پھر بخار نے آ لیا تھا۔ چند دواؤں کے نسخے میں نے لکھ کر منگوا لیے تھے تاکہ ایمرجنسی کے طور پر بروقت کام آ سکیں۔ میں نے مہاراجا کا معائنہ کیا اور پھر دوائیں تجویز کی۔ اس کے بعد مہارانی کو تسلی بھی دی۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر مہاراجا کے بار بار بیمار پڑنے کی وجہ کیا تھی۔ ایک خیال یہ بھی میرے ذہن میں ابھرا تھا
کہ कहीं महाराजा किसी महल्लाती साजिश का तो शिकार नहीं, क्योंकि बज़ाहिर भले चंगे और सेहतमंद शख्स के बार बार बीमार पड़ने की आखिर वजह क्या हो सकती थी। यहाँ लिबार्टी की सहूलत मौजूद नहीं थी। बहरकफ मैंने जब करीब ही परेशान और सोगवार खड़ी महारानी दिल आराम को तसल्ली देते हुए उससे पूछा कि आखिर महाराजा के बार बार बीमार पड़ने की वजह क्या हो सकती है, तो उसके हसीनो जमील चेहरे पर उदासी की शाम मजीद गहरी होगी। फिर वो मेरी तरफ मखमूम भरी निगाहें टाल कर बोली, मैं तुम्हें इनकी बीमारी की असल वजह जरूर बताऊंगी। आखिर तुम ही इनके मुआलिज हो और एक मुआलिज से कुछ नहीं छुपाना चाहिए। आओ मेरे साथ। ये कहकर वो ख्वाबगाह से निकली और मैं उनके साथ चलता हुआ दूसरे कमरे में आ गया। एक शाहाना तर्जो आराइश की नशिस्तगाह थी। नक्शी पायों वाले बेश कीमत लकड़ी का फर्नीचर बड़े करीने से सजा कर रखा गया था। महारानी ने हस्बे साबिक मुहीन सा लिबास पहन रखा था। इसने मुझे सामने की एक नशिस्त पर बैठने को कहा, मगर मैं उसके विराजमान कोने तक एहतरामन खड़ा रहा। फिर जब वो सामने वाली नशिस्त संभाल चुकी तो मैं भी बैठ गया। वो चंद सानिये तो अपनी गजारी आंखों से मेरी तरफ देखती रही। इसके बाद धीमे से बोली, डॉक्टर, तुम गैर होकर भी पता नहीं क्यों अपने अपने से होने का एहसास दिलाते हो। शायद इसकी वजह तुम्हारा खलूस और बेगर्ज जज्बा है जो तुमने हमारे साथ रवा रखा है। फिर तुमने भी हमसे कुछ नहीं छुपाया, इसलिए हमारा दिल भी तुमसे कुछ छुपाने को नहीं चाहता। महाराजा की बीमारी की असल वजह उसकी औलाद है। वो इतना बताकर जरा खामोश हुई तो मैं उसकी बात पर अंदर से चौंके बगैर नहीं रह सका। ताहम सामे पना खामोश रहा, उसके मजीद बोलने का मुंतजिर रहा। चंद लहजे के तवक्कुफ के बाद वो फिर सोचती रही। मेरी नजरें अभी तक उसके चेहरे पर जमी हुई थी। साफ नजर आता था कि वो अंदर से किसी सख्त शशोपंज का शिकार है। एक ज़हनी दबाव, जैसे हाँ और ना के दरमियान उसका जहन अटक गया हो। इससे आगे वो फिर बोली, तुम एक डॉक्टर ही नहीं बल्कि अच्छे इंसान भी हो, बहादुर, दलेर और मर्दाना वजाहत के हामिल। लेकिन मुझे तुमसे अपने ज़ाती मामलात पर गुफ्तगू करनी भी चाहिए कि नहीं। वो उलझ सी गई तो मैंने कहा, महारानी साहिबा, अगर मैं आपके किसी काम आ सकता हूँ तो बहैसियत इंसान के मेरे लिए खुशी की बात होगी। लेकिन अगर आपको अपना कोई ज़ाती राज मुझे बताने पर तामुल हो रहा है तो आप बेशक ना बताएं। अलबत्ता अगर इस राज का ताल्लुक आपके पति महाराजा खरीदार से है तो फिर मेरा मुखलिसाना मशवरा यही होगा कि आपको बता देना चाहिए, क्योंकि ऐसी ज़हनी अमराज में दवाओं से ज़्यादा मसले के हल से ही फ़ायदा पहुंच सकता है। मेरी बात पर महारानी ने अपने हल्क से एक गहरी सांस खारिज की। फिर मेरी तरफ देखकर अजीब से याद सता लहजे में बोली, लेकिन तुम तो यहाँ से जाना चाहते हो, तुम हमारी मदद कैसे कर सकते हो? ये कोई मसला नहीं, मैंने होले से मुस्कुरा कर कहा। मैं हमेशा के लिए तो यहाँ वैसे भी नहीं रह सकता, लेकिन जब तक यहाँ हूँ तो मैं आपकी कुछ न कुछ मदद तो कर ही सकता हूँ। मेरे देखते ही देखते महारानी एकदम चुप हो गई थी। तभी मैं चौंका। महारानी की आंखें बंद होने लगी। मैं घबरा गया। लगा ऐसा ही जैसे वो नशिस्त पर बैठे बैठे सोना चाहती हो, और यहाँ सोने का मतलब मेरे लिए खतरनाक भी हो सकता था।